अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है कि सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। आज फिर एक खूबसूरत सी जगह पर आई हुई थी और सोचा कि इतना बेहतरीन मौसम क्यों ना आपके साथ भी शेयर किया जाए कि अल्लाह की नेमतें कितनी ज़्यादा हैं, अल्लाह ताला किस हद तक चीज़ों पर दस्तरस रखता है। देखें ना कैसे उसने इतना खूबसूरत मौसम, कैसे बादल नीचे उतर आए हैं, कैसा मौसम है ये, और किस हद तक मतलब खूबसूरती है, नेचुरल ब्यूटी, ऑक्सीजन। मैंने सोचा कि अपने व्यूवर्स को भी ये ब्यूटी दिखाई जाए। आजकल अल्लाह पाक की जो नेमतें हैं, अगर इंसान उनका शुक्र अदा करना भूल गया है तो थोड़ा सा उसको रिकॉल करवाऊं कि अगर आपके दिल में अल्लाह को पा लेने का शौक़ है ना, तो बस फिर आपकी कश्ती पार लग गई है। और अगर आप इस शौक़ से मुस्तफ़ीद नहीं हुए अभी तक, आपका ये शौक़ पैदा ही नहीं हुआ आपके अंदर, तो फिर आप गलती पर हैं। जिस इंसान ने अल्लाह ताला के शौक़ को पाला हुआ है ना, उसे रब प्यारा लगता है, रब को वक्त देना प्यारा लगता है, रब से बात करना अच्छा लगता है। आप तभी समझ पाएंगे जब आप अपना ताल्लुक अल्लाह से स्ट्रॉन्ग कर लेंगे। देखिए व्यूअर्स, एक बंदा जब अल्लाह की कुदरत को देखता है ना, वो झूम झूम जाता है, परेशान हो जाता है कि या रब्बे कायनात, इतनी ताकतवर ज़ात है तेरी, मुझे डर लगता है तेरे से। मुझे मुझे ये चीज़ें तो आपको समझ आती होंगी, लेकिन मुझे ये समझ आता है कि अल्लाह पाक, तेरी इतनी दस्तरस, तेरी दस्तरस में सब कुछ है, कुछ भी नामुमकिन नहीं है। अल्लाह पाक, मैं तो परेशान हो गया हूँ, मैं तो परेशान हो गई हूँ। फिर मैं कहाँ छोटी-छोटी बातों में उलझा रहता हूँ, मैं कहाँ छोटी-छोटी मुनाफ़क़तों में उलझी फिरती हूँ। मेरे रब के आगे, अगर उसके दरबार में उसकी जो एक बैठक लगती है, उसमें अगर मैंने ये बात कर दी है, वक़्त निकालूँगी ना, मैं उसको वक़्त दूँगी तो उससे बात करूँगी। तो फिर उसके लिए तो कुछ नामुमकिन है ही नहीं। जो ये सब कर रहा है, आप वीडियो में मौजूद नज़ारे अगर देखें और उनको महसूस करें, ये सब मेरा रब कर सकता है, आम इंसान नहीं कर सकता। ये सब मेरे रब ने किया है। इट्स ऑल नेचुरल। मैं समझती हूँ कि अगर आपको ये चीज़ें डीपली महसूस हो ही रही हैं, आप सुन रहे हैं, तो क्या आपके अंदर नहीं उतर रहा ये सब? आपको ये चीज़ पता नहीं चल रही कि अल्लाह पाक सब कुछ कर सकता है? फिर हम क्यों अपनी छोटी-छोटी उलझनों में उलझे हुए हैं? अल्लाह से बातें करें ना, उसको वक़्त दें ना, उसके आगे बैठ के उसको सब बता दें। आज सारे राज़ खोल दें, आज सब कुछ बता दें उसे। अल्लाह पाक, मुझे ये परेशानी है, मुझे ये चाहिए, मुझे वो परेशानी है, मुझे वो चाहिए, मुझे सब कुछ चाहिए मेरे या रब्बा। अल्लाह से बात करें, उसको वक़्त दें। जब आप वक़्त निकालेंगे ना उसके लिए, वो खुद ब खुद आपके लिए वक़्त निकालेगा। आप 1 कदम बढ़ाएँगे, वो 10 कदम बढ़ाएगा। वो 70 माँओं से ज़्यादा आपसे प्यार करता है। उसने ये दुनिया आपके लिए सजाई है। उसकी सबसे खूबसूरत मखलूक इंसान है। उसने ये सब कुछ आपके लिए किया है। और ये सारी चीज़ें देखने के कोई पैसे नहीं हैं। ये सब नेचुरल ब्यूटी है। अल्लाह पैसे नहीं लेता आपसे, बस तारीफ़ माँगता है, हम्दो सना माँगता है। मेरी तारीफ़ करो, मेरी हम्दो सना करो, मेरी मोहब्बत में डूब जाओ, मुझे वक़्त दो, रात को जागो, सुबह में बैठकर मेरी तस्बीह करो। फजर पढ़ो, फजर के बाद कुछ देर तुम्हें कुछ काम होंगे, फिर फौरन ज़ोहर के वक़्त मेरे पास वापस लौट आओ। फिर थोड़ा-सा सो लो ज़ोहर के बाद, फिर असर के बाद, असर के टाइम मेरे मेरे पास वापस लौट आओ। फिर असर के बाद थोड़ा-सा और तस्बीहात करो, शाम की चाय, हाँ? और मगरिब में मेरे पास फिर से लौट आओ। मगरिब के बाद फिर तुमने कुछ और छोटे-मोटे काम होंगे तुम्हारे, उनको निपटाओ और इशा में फिर लौट आओ। फिर नमाज़ कुरान पढ़ो, मुझे याद करो और फिर ठंडी मीठी नींद सो जाओ। सारी रात इबादत में गुजरेगी, आप बावज़ू होकर सो जाएँ। बहुत छोटी-छोटी, बहुत कीमती-कीमती, बहुत अच्छी-अच्छी बातें हैं। यही सब बातें आपको ज़िंदगी में अगर मालूम हो जाएँ और आप इन पे अमल करने लगें, देखिए मालूम सबको होता है, मैं तो ये मानती हूँ कि आपको ये बातें पहले से पता है। मैं तो सिर्फ़ मोटिवेशन देके ना आपको मोटिवेट कर रही हूँ, फ़ोर्स कर रही हूँ कि आप इस रूटीन की तरफ आएँ। आई एम हियर जस्ट टू मोटिवेट यू, टू चेंज योर लाइफ़स्टाइल। व्हाटएवर द थिंग्स आई एम टेलिंग यू, यू नो ऑलरेडी, बट स्टिल देयर इज़ अ नीड ऑफ कि आपको रोज़ाना एक रिमाइंडर दिया जाए। आई एम जस्ट गिविंग यू द रिमाइंडर, आई एम जस्ट गिविंग यू अलार्म। एक अलार्म बज रहा है, जैसे मौज़ज़न अज़ान देता है, तो आ जाओ अल्लाह की तरफ, अल्लाह का शौक़ रखो, अल्लाह की बात करो। मेरा दिल कहता है कि मैं हर बार एक ही बात आपको कहती रहूँ, अपने आप को भी समझाती रहूँ, क्योंकि हम इंसान हैं ना, बार-बार हमारा दिल उलझ जाता है। दुनियावी चीज़ों की तरफ ज़्यादा वो चीज़ें ज़्यादा पुरकशिश लगती हैं, उनकी तरफ ज़्यादा झुकाव होता है हमारा।
بارہا میں آپ کو I'm just here to tell you and to force you, to inspire you, to put influence کہ نہیں آئے ہم اپنا ایک گروپ بنا کے کچھ اچھا کرتے ہیں، کچھ اللہ کے لیے کرتے ہیں. میں اپنے اسکول میں بھی نا ایسے ہی ٹیچرس کے ساتھ گروپ بنا کر اپنے کولیگس کے ساتھ سبارڈینیٹس کے ساتھ کہ آؤ نا اللہ کو یاد کرتے ہیں. آج فرائیڈے ہے ریگارڈلیس آف دا ڈیز. بہت ساری چیزیں ہیں لیکن بٹ اسپیشلی جمعہ جو ہے وہ عید کا دن کہا جاتا ہے مسلمانوں کے لیے اور بڑا پاک دن ہے. سارے ہفتوں کے دن میں جو ہے وہ جمعے کو بڑی فضیلت حاصل ہے. تو جو مطلب میں بہت زیادہ لوگوں کو نا اکٹھا کرتی ہوں کہ آؤ نا سب تسبیحات کریں، آؤ آج یہ تسبیح شروع کرتے ہیں. آج کل انشاءاللہ میرا جو ہے وہ استغفر اللہ کی تسبیح پڑھنے کا بہت وہ ہے کہ کہتے ہیں کہ آپ کو کچھ بھی چاہیے اور آپ کی کوئی دعا قبول نہیں ہو رہی تو کوئی بھی رکاوٹ ہے نا بیچ میں تو شاید آپ کی کوئی غلطی اڑی ہوئی ہے. سب سے پہلے استغفر اللہ کا لاکھ نکالیں، 1,00,000 دفعہ پڑھیں آپ. تو آپ دیکھیں کہ 20 ڈیز میں انشاءاللہ آپ کا جو ہے وہ جو بھی آپ کی اللہ تعالیٰ سے گپ شپ چل رہی ہے وہ ٹھیک ہو جائے گی کہ اللہ پاک میری یہ بات مان لے، اللہ مان جائے گا. تو کیونکہ وہ آپ کے جو گناہ ہے نا وہ آپ کی دعا قبول نہیں ہونے دیتے. استغفار کریں. تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ خوبصورت زندگی، یہ خوبصورتی، یہ باتیں جن کا حصار مجھ پر ہے میں آگے پھیلاؤں. اور اگر ان میں سے مجھے 100 لوگ بھی سن رہے ہیں نا اگر تو 100 میں سے اگر دو چار بھی اگر اچھے ہو جاتے ہیں، کچھ اللہ کے لیے کچھ اچھا کرتے ہیں تو کتنا ہی مطلب ایک پرسکون ماحول ہے نا. تو میں سمجھتی ہوں کہ انہیں بھی ثواب ہوگا اور مجھے بھی. اور نہ صرف ثواب ہوگا، میں تو انشاءاللہ بس اب جب میں نے یہ شروع کر دیا ہے کافی کچھ عرصے سے تو اب تو آخری سانس تک میں نے یہی کرتے رہنا ہے کہ میں خود اپنے آپ کو بھی اور آپ سب کو بھی بارہا یہ بات یاد دلاؤں کہ کام کبھی ختم نہیں ہوں گے. کاموں کی اور مصروفیت زندگی کی کبھی ختم نہیں ہوگی. کاموں کی اپنی ایک اہمیت ہے لیکن کام جو ختم نہیں ہونے تو انسان ختم ہو جانا ہے، زندگی ختم ہو جانی ہے، دنیا ختم ہو جانی ہے، وقت ختم ہو جانا ہے. یہ مہلت ہے جو ہمیں ملی ہوئی ہے، سب ختم ہو جانی ہے. تو کیوں نہ آج مل کر تھوڑا سا اللہ کو یاد کیا جائے، ہر روز تھوڑا تھوڑا یاد کیا جائے. اللہ یہ بھی نہیں کہتا کہ کسی ایک دن بیٹھو اور بس جو ہے نا تابڑ توڑ شروع ہو جاؤ، نہیں. تھوڑا تھوڑا روز، تھوڑا تھوڑا روز آپ بھی نہ تھکیں اور چیزیں جو ہے وہ کنسسٹینسی میں بھی رہیں. پھر الجھ سا جاتا ہے نا بندہ اور پھر بندہ ٹالتا ہے نا کہ نہیں میں کل پڑھ لوں گی سپارہ، پرسوں پڑھ لوں گا، کل میں یہ کام کر لوں گا. جس نے کل پہ ڈال دیا اس کا رہ گیا. تو آئیے مل کر آج ہی ایسی چیزوں کو شروع کریں اور اللہ تعالیٰ کی محبت کو سمجھیں، اسے پا لیں. جب چیزیں ہیں ہی اسی کے پاس، دیکھیں کسی کے پاس بہت سارا مال متا، کچھ ایسی چیزیں یا کچھ کوئی تجوری یا کچھ بھی ایسا بینک بیلنس یا کچھ بھی آپ کو پتہ چلتا ہے کہ اس کے پاس ہے تو آپ ایک دم سوچتے ہیں کہ یار دیکھو نا اس کے پاس تو بہت کچھ ہے، یہ تھوڑا سا مجھے دے دے. دیتا تو کوئی نہیں ہے ویسے ہی. تو دیکھیں اللہ کے پاس اتنا کچھ ہے اور وہ آپ کو دینے کو تیار بیٹھا ہے آپ کی ایک آواز پہ. تو آپ آواز تو دیں نا اسے. اگر آپ اسے آواز نہیں دیں گے تو وہ کیسے کرے گا؟ اللہ تو آپ کی آواز کا انتظار کر رہا ہے کہ میرا بندہ آئے میرے پاس اور ایک دفعہ کہہ کے تو دیکھے مانگو کیا مانگتے ہو. رب کہتا ہے میرا مانگو کیا مانگتے ہو. اف یہ باتیں کرتے ہوئے تو میرے اپنے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ رب کائنات جس کے پاس پوری دنیا کی ہر چیز کی مطلب دسترس، اس کی دسترس میں ہر چیز ہے اور وہ ہمیں کہہ رہا ہے مانگو کیا مانگتے ہو اور ہم اس کو وقت نہیں دے رہے اور ہم ادھر ادھر کے لوگوں کو وقت ضائع کر رہے ہیں، ان کے آگے کاغذ پیش کر رہے ہیں. یہ میری سی وی ہے، یہ میرے ٹیکٹکس ہیں، یہ میری اچھائی ہے، یہ دیکھیں یہ میں ہوں. لوگوں کو بتا رہے ہیں محفلوں میں بیٹھے ہوئے یہ واٹ یہ. اللہ سے بات کریں، اللہ آپ کو عزت بخشے گا معاشرے میں. اللہ دنیا میں آپ کو منور کر دے گا. اللہ دنیا میں آپ کو روشنیاں، خوبصورتیاں، ہر چیز دے دے گا. چھوڑ دیں دنیا کو، چھوڑ دیں، دفع کریں، چھوڑ دیں اسے. آپ اللہ کے پیچھے بھاگیں، دنیا خود آپ کے پیچھے بھاگے گی. میں اس سے زیادہ اور کیا کہوں آپ کو. آپ اپنے پیارے اللہ پاک کے پیچھے بھاگیں، اس کی باتوں کے پیچھے بھاگیں. جو وہ کہہ رہا ہے نا وہ کریں. باقی ساری چیزیں وہ خود آپ کے قدموں میں ڈال دے گا. وہ بہت طاقتور ہے، بہت زیادہ. دیکھیں نا باتیں کرتے کرتے کتنا وقت گزر گیا. میں کافی دیر سے بول رہی ہوں لیکن میں یہی بات پھر سے کہوں گی، اللہ کا شوق اپنے دل میں پیدا کریں اور اللہ تعالیٰ کی محبت کو پا لیں، اللہ سے دوستی کر لیں. سب سے اچھا دوست میرا رب ہے.
اور آپ کا کوئی دوست نہیں ہے. سب دھوکا ہے, سب کچھ دھوکا ہے. سب آپ کو پریشان کر رہے ہیں, اور سب آپ سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں. اللہ آپ کو دے دے, سب کچھ دے دے انشاءاللہ. اللہ آپ کو دے گا. اللہ دے کے بھول جاتا ہے. اللہ کا دیا احسان نہیں ہوتا. بس آپ مانیں کہ مجھے اللہ تعالیٰ کو یاد کرنا ہے, اس کی تسبیح کرنی ہے, اس سے بات چیت کرنی ہے, اس کو, رب کو اپنی نسلوں سے متعارف کروانا ہے, اور جیسا جوش آپ کے اندر پیدا ہو ویسا کا ویسا اپنی نسلوں میں ڈال دیں, اپنے دوست احباب میں ڈالیں, اپنے ارد گرد تمام لوگوں میں ڈالیں وہ سارا جوش. Thank you so much viewers for listening me out. God bless you all.